پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے دوسرے روز منگل کو مارکیٹ میں مندی کا رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ پی ایس ایکس 100 انڈیکس 77 پوائنٹس کی کمی کے بعد 42,666 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا۔ مارکیٹ کا آغاز منفی زون میں ہوا۔ آج کاروبار کے آغاز سے کاروبار کے اختتام تک مجموعی طور پر 357 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ کا کاروبار ہوا، جن میں سے 124 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں اضافہ، 212 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کمی، جبکہ 21 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کوئی رد و بدل واقع نہیں ہوا۔ مارکیٹ ماہرین کا کہنا ہے کہ مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا۔ لوٹس لیک ٹاورز، اے گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔